السلام علیکم پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ہماری ویڈیوز کو ضرور لائک کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، جزاک اللہ۔ تمام حضرات حضور کی بارگاہ میں محبت کے ساتھ باواز بلند درود پاک پیش کر لیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ماشاءاللہ، آج کل کے جمع غفیر ہے، درود پاک ذرا ذوق کے ساتھ پڑھ لیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پیر سید نصیر الدین نصیری شاہ صاحب گوڑی رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی ایک لکنات کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں۔ ہم سے نہ یہ پوچھے کوئی کیا دیکھ رہے ہیں، ہم سے نہ یہ پوچھے ہم سے نہ یہ پوچھے کوئی کیا دیکھ رہے ہیں، ہم سے نہ یہ پوچھے کوئی کیا دیکھ رہے ہیں، تیبہ ہی میں جنت کی فضا دیکھ رہے ہیں، تیبہ ہی میں جنت کی، جو مدینے گئے وہ پڑھ لیں، تیبہ ہی میں جنت کی فضا دیکھ رہے ہیں، تیبہ ہی میں جنت کی، اب دیکھیے کس وقت توجہ کی نظر ہو، اب دیکھیے کس وقت توجہ کی نظر ہو، مدت سے ادھر اہل وفا دیکھ رہے ہیں، مدت سے ادھر اہل وفا دیکھ رہے ہیں،
اللہ و محمد کی رضا چاہیے ہم کو، اللہ محمد کی رضا چاہیے ہم کو، اللہ محمد کی رضا دیکھ رہے ہیں، اللہ محمد دل وجد میں ہے نور میں ڈوبی ہوئی آنکھیں، دل وجد میں ہے نور میں ڈوبی ہوئی آنکھیں، خوش ہے تیرا شاید کہ مدینے سے بلاوا کوئی آئے، شاید کہ مدینے سے بلاوا کوئی آئے، ذکر ان کا ہے محفل میں وہ ہے زینت محفل، ذکر تمام احباب کی طرف سے ہم محترم المقام قابل صد احترام جناب احمد علی حاکم صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی میں لگ گورڈ بھی سبول بھی سبول بھی سبول بھی ذکر ان کا ہے محفل